أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلاس 7th subject اردو topic نیوٹن جس کا آج چوتھواں پارٹ پڑھنا ہے. کشش ثقل کے دریاب جس کا راز اس نے ایک سیب کو گرتے ہوئے دیکھ کر بتایا تھا. کشش ثقل جو ہے اس کی دریافت اس کا راز جو ہے اس نے ایک سیب کو گرتے ہوئے دیکھ کر بتایا. نیوٹن کا سائنس کی دنیا کو سب سے قیمتی تحفہ ہے. یہ نیوٹن کا سائنس کی دنیا کو ایک قیمتی تحفہ ہے. اس نے بتایا کہ مادہ کا ہر ذرہ دوسرے ذرے کو اپنی طرف کھینچتا ہے. مادہ کا جو ہر ذرہ ہے وہ اپنے دوسرے مادے کو اپنی طرف کھینچتا ہے. اس باہمی کشش سے یہ نظام شمسی و ستاروں سیاروں کے نظام قائم ہے. اس باہمی کشش سے یہ نظام شمسی یعنی ستاروں و سیاروں کا کے نظام اس پر قائم ہے. اپنے مخصوص طریقے سے متحرک ہے. اس اصول کی مدد سے نیوٹن نے زمین اور سورج کے وزن کا شمار کیا. سمندری جوار باٹا کو بھی اس نے چاند اور سورج کی کشش کا نتیجہ قرار دیا ہے. سمندری جوار باٹا جو ہے اس نے چاند اور سورج کی کشش کا نتیجہ قرار دیا. نیوٹن نے ریاضی کے علم میں کچھ نئے اضافے کیے. ریاضی کے علم میں نیوٹن نے کچھ نئے اضافے کیے جن سے آج سبھی علوم مستفید ہو رہے ہیں. سبھی علوم جو ہیں اس سے آج مستفید ہو رہے ہیں کیونکہ نئی حدوں کو چھونے کے بعد ریاضی کے اطلاق نہ صرف زیادہ وسیع قسم کے مسائل پر ہونا ممکن ہو گیا بلکہ مختصر فارموں کے نئے لمبے چوڑے علموں کی جگہ لے گئے. نئی حدوں کو چھونے کے بعد ریاضی کا اطلاق جو ہے نہ صرف زیادہ وسیع قسم کے مسائل پر ممکن ہو گیا بلکہ مختصر فارموں نے لمبے چوڑے کی جگہ لے لی.